الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، خیر مقدم ہے آپ کا ناظرین، خوشگوار زندگی کے اصول کے اس پروگرام میں. خوشگوار زندگی کے لیے خوشگوار ماحول، خوشگوار سوچ بہت ضروری. اپنے آپ کو بہتر انداز سے رکھنا، دوسرے لوگوں کو شکایتوں کا موقع نہ دینا، یہ آپ کے لیے کامیابی کی ضامن ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زندگی گزاری وہ خوشگوار زندگی کی بہترین مثال پیش کی جا سکتی ہے. مدینہ کی زندگی میں آپ کے پاس بیک وقت 9 بیویاں اور تمام کے ساتھ تعلقات یکساں ہیں، کسی کو شکایت کا موقع نہیں ہے. چاہتی ہر ایک ہے کہ زیادہ سے زیادہ وقت میرے پاس گزرے، لیکن آپ ہیں کہ اپنے رویے سے کبھی کسی کو شکایت کا موقع نہیں دیتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت سے دعا فرمائی، پروردگار میں اپنی بیویوں کے ساتھ انصاف اور عدل کرتا ہوں، اور وہاں تک کرتا ہوں جہاں تک میرے بس میں ہے پروردگار، لیکن میں ایک انسان ہوں، میری صلاحیتیں، میری وسعتیں ایک حد تک ہیں، جو میری قدرت سے باہر ہے، میری طاقت سے باہر جو چیز ہے پروردگار، اس میں تجھ سے امداد کا، تعاون کا طلبگار ہوں. کہنے کا مطلب کیا ہے؟ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنے طور پر سب کے ساتھ انصاف کرتا ہوں، یہ میرے اختیار کی بات ہے. ایک جیسا سب کو کھانا خرچہ، ایک جیسے انتظامات، سب کے ساتھ برابری کا برتاؤ، ایک دن ان کے یہاں تو دوسرے دن ان کے یہاں، تیسرے دن فلاں کے یہاں. باری جو متعین ہے اس میں کسی بھی طرح کی ایسی غفلت نہیں ہے کہ چلو کوئی بات نہیں آج رہ جاتے ہیں، نہیں، جہاں باری ہے وہیں پہنچیں گے. لیکن اے پروردگار، دلوں کا حال تو جانتا ہے اور دلوں پر اختیار تیرا ہے، لہذا اس بارے میں میری پکڑ نہ کرنا اور میری مدد کرنا. پروردگار، ذاتی طور پر، دلی طور پر حضرت عائشہ سے جو تعلق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا وہ دوسری خواتین سے نہیں تھا، لیکن یہ دل کا معاملہ تھا. فرمائے یہ میرے ہاتھ میں نہیں ہے، بلکہ آپ نے ایک حدیث میں فرمایا ان قلوب بنی آدم بین اسماعیل من اصحاب الرحمن یقلبہ کیف یشاء. آدمی کا دل اللہ رب العزت کی دو انگلیوں کے درمیان رہتا ہے، یقلبہ کیف یشاء، جیسا چاہتا ہے اس کو پھیرتا رہتا ہے. اس کا مطلب انسان کو اپنے دل پر قابو نہیں رہتا، کنٹرول نہیں رہتا، یہ کنٹرول میں اللہ رب العزت کے ہاتھ. یہ ایک ایسی مشین ہے جس کا کنٹرول اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے. اب جس مشین پر ہمیں کنٹرول ہی نہیں ہے، اس مشین کے بارے میں ہم سے اگر باز پرس ہو، پوچھ گچھ ہو، تو ظاہر ہے کہ ہم اس میں پورے نہیں اتر سکتے. بہرحال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدنی زندگی میں اپنے گھر میں نہایت خوشگوار انداز سے زندگی گزار رہے ہیں. آپ کے رویے سے کبھی کسی کو شکایت نہیں ہے، لیکن آپ کی ازواج مطہرات کے رویے سے کبھی کبھی ایک دوسرے کو شکایت ہو جاتی ہے. ایک خاتون کی باری میں ایک دوسری خاتون نے کوئی اچھی چیز پکائی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیالے میں بھر کے ایک غلام یا اپنی لونڈی کے ہاتھ بھیجا، جاؤ اللہ کے رسول کو دیا. باری کس کی ہے؟ کسی اور کی. بھیجوا کون رہا ہے؟ کوئی اور. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہاں سے لائیں، کس نے بھیجی؟ پتہ چلا فلاں نے بھیجی ہے، اور فلاں چیز ہے آپ کے لیے بھیجی. جس خاتون کے یہاں آپ کی باری ہے ان کو اچھا نہیں لگا. جب ان کی باری ہوتی ہے ہم تو کوئی دخل اندازی کرتے نہیں. آج ہمارے گھر ہیں تو ان کو کوئی چیز اچھی بنا کر پکا کر ہمارے گھر بھیجنے کی کیا ضرورت تھی؟ کھلانا تھا، اپنے گھر کھلاتی، اس کا مطلب ہمیں چڑھا رہی ہیں. پیالہ لیا اور پھینک دیا، پیالہ ٹوٹ گیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے، پیالہ اٹھایا، دیکھا ٹوٹ گیا ہے، کوشش کی اپنے ہاتھ سے اس کو سدھارنے کی، جوڑنے کی. فرمایا غارت امکو، تمہاری ماں کو غیرت آ گئی، لونڈی کو سمجھا کر واپس کر دیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ایک واقعہ پیش ہوا،
थोड़ी देर के लिए हम वहाँ से इधर आ जाते हैं। अगर हमारे घर में इसी अंदाज का वाकया पेश आए, हमारी बीवी किसी पड़ोसन के भेजे हुए तोहफे के साथ ये बर्ताव करे, तो हमारा रवैया क्या होगा? क्या हम बर्दाश्त करेंगे? हम तो ये देखते हैं कि हमारे यहाँ के जो लोग हैं उनका रवैया ऐसे मौके पर इतना ख़राब हो जाता है, न सिर्फ ये कि आपे से बाहर हो जाएंगे बल्कि ऐसी चीज़ को लेकर हाथ में और बीवी के मुंह पर मार देंगे और जो कुछ भी हाथ में पड़ा वो तोड़ देंगे, गालियाँ देंगे, घर से निकालेंगे। और यही वाकया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में पेश आया तो क्या हुआ? आपने सिर्फ एक जुमला इरशाद फरमाया, गारत उम्मुकुम, तुम्हारी माँ को गैरत आ गई। उनको अच्छा नहीं लगा कि हमारी बारी में कोई दूसरा कोई तोहफा भेजे और वो तोहफा भेजने वाली उनकी शौकन हो। कोई और आदमी भेजता तो अलग बात थी, लेकिन उनकी शौकन भेजे, नाकाबिले बर्दाश्त। औरतों की फितरत। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो, ठीक है तुम्हें अच्छा नहीं लगा, तुमने वो गिरा दिया, यहाँ तक भी चलता है, लेकिन उनका प्याला तोड़ दिया, इसके बदले में तुम्हें प्याला तो देना ही पड़ेगा। और आपने उनसे प्याला लेकर और उस खातून को भिजवाया। आप बर्दाश्त, हिल्म, बुर्दवारी, आप अंदाज़ा लगा रहे हैं। अगर इसके बरखिलाफ़ जैसे हमारे यहाँ हमारे घरों में जो सूरत हाल पैदा होती है, जो जलजले आते हैं, अगर वहाँ हो गया होता तो क्या किसी खुशगवार जिंदगी का तसव्वुर हम कर सकते? नहीं कर सकते। लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बर्दाश्त कर लिया। फितरत है ये इंसान, औरत की फितरत में है कि वो अपनी शौकन की तरफ से उठाए गए किसी कदम को आसानी से बर्दाश्त नहीं करती, इसलिए इस बात का ख्याल रखा जाए, उनको माजूर समझा, क्योंकि बात फितरत की है और फितरत के हाथों इंसान मजबूर होता है। लेकिन जो नुकसान उनका हुआ है, अब वो फितरत के या गैर फितरत के कैसे ही हुआ हो, लेकिन नुकसान की भरपाई तो करना ही पड़ेगी, ये भी एक तरह की सजा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशगवार जिंदगी की एक बेहतर मिसाल पेश फरमाई। एक बार रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर अंसार की ख्वातीन का एक तांता लग गया। आज फलां घर से शिकायत आई, आज फलां घर से शिकायत आई, आज फलां घर से शिकायत आई। कसरत से औरतें शिकायत करने आई। किस बात की? हमारे शोहरों का रवैया हमारे साथ अच्छा नहीं है, डांटते हैं, मारते हैं, पीटते हैं, बुरा भला कहते हैं। अजवाज मुताहरात के पास ये ख्वातीन इसलिए आती थी ताकि अजवाज मुताहरात रसूल अकरम को उनकी बात पहुँचा दें कि आज फलां की बीवी आई थी और ऐसे ऐसे शिकायत कर रही थी। रसूल अकरम ने एक दिन सुना, दो दिन सुना, जब शिकायतों का सिलसिला दराज हुआ तो आपने एक दिन खुतबा इरशाद फरमाया तमाम सहाबा किराम के सामने और फरमाया, आले मोहम्मद के घर में तुम्हारी औरतों की शिकायतें बहुत पहुंच रही है और ये बात मुनासिब नहीं है। याद रखो, तुम्हारा मेरे साथ ताल्लुकात बेहतर रखना, अपने साथियों के साथ ताल्लुकात बेहतर रखना, बाहर वालों के साथ ताल्लुकात बेहतर रखना बहुत अच्छी बात है, लेकिन इससे कोई आदमी अच्छा नहीं बन जाता। सवाल पैदा होता है, अल्लाह के रसूल, फिर आदमी अच्छा कैसे बनेगा? फरमाया, खैरुकुम खैरुकुम लि अहलिही। आदमी अच्छा उस वक्त कहलाता है जब वो अपने घर वालों के लिए, बीवी बच्चों के साथ उसका रवैया, उसका बर्ताव अच्छा और बेहतर हो। खुशगवार जिंदगी के लिए यह बहुत जरूरी है। बाहर आदमी बड़ा मामला फहम, बर्दाश्त करने वाला, बड़ा चुस्त चालाक, बड़ा हंसमुख, दुख दर्द में शरीक होने वाला, लेकिन घर जाता है तो घर का मामला बिल्कुल ही अलग। घर में कदम रखा और बच्चे डर के मारे कोने खुदरों में छुपने लगे और बीवी है कि उसके चेहरे पर बशाशत गायब हो गई और संजीदगी ने उसको आकर घेर लिया। न दुआ न सलाम, सामान लिया ले जाकर रखा, चाय पियेंगे, चाय लाकर दी, ये किया वो किया, ऐसे बर्ताव कर रही है जैसे कि कोई बहुत बड़ा ऑफिसर आया है, उसका मालिक आका
اور وہ اس کی غلام و داسی ہے۔ عورت کا رویہ اپنے شوہر کے ساتھ محبوب و محب کا ہونا چاہیے۔ شوہر آئے تو ہنس کر اس کا استقبال کرے۔ آفس کی کلفت، گھر کے باہر کی تکلیفیں تھوڑی دیر کے لیے آدمی کے ذہن سے محو ہو جائے، بھول جائے، قید خانے سے چھوٹ کر اپنے گھر پہنچائے۔ اسی کو تو رسول اکرم نے فرمایا، اذا رایتہا سرت کا، نیک خاتون وہ کہلاتی ہے کہ جب تمہاری نظر اس پر پڑے سرت کا تو تمہارا رواں رواں کھل اٹھے، باغ باغ ہو جاؤ، اپنی بیوی کو دیکھ کر تمام کلفتیں بھول جاؤ، اور وہ بھی تمہیں دیکھ کر اطمینان کا سانس لے اور مسرت اور شادمانی سے اس کے جسم کا رواں رواں کھل اٹھے۔ اگر اس انداز کی زندگی گزر رہی ہے تو اس زندگی کو ہم کہیں گے کہ زندگی خوشگوار گزر رہی ہے۔ لیکن اگر معاملہ ایسا ہے کہ شوہر گھر میں آیا، قدم رکھا، پتہ چلا تھانے دار آ گیا، حوالات میں جتنے بھی مجرم ہیں سب کانپنے لگے، تو گھر تھانے داری سے نہیں چلتا، اور یہ رویہ بالکل غلط ہے۔ اس کو دور کیجئے تاکہ آپ کی زندگی خوشگوار گزر سکے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو نصیحت کی کہ دیکھو، مجھے دیکھو، تمہارے پاس ایک ایک دو دو بیویاں ہیں، لیکن میرے پاس 9 بیویاں ہیں، لیکن مجال ہے کہ جو کسی کو مجھ سے شکایت ہو، اور میں جب اپنی ازواج کو راضی رکھ سکتا ہوں تو تم بھی راضی رکھ سکتے ہو، اور یہ شکایتیں جو میرے گھر پہنچ رہی ہیں، خبردار، یہ شکایتیں آنی نہیں چاہیے۔ دیکھیے، خوشگوار زندگی کے لیے اگر بیوی کی دو چار باتیں آپ کو سننا پڑتی ہیں تو آپ سر نیچا کر کے سن لیجئے، اسی میں عافیت ہے، اور خوشگوار زندگی کے لیے یہ بہت اچھا اور بہتر اصول ہے۔ اور اگر آپ نے نہیں سنا تو جیسے آج کل ہمارا زمانہ ہے، بات بگڑ جائے گی، بیوی مہکے چلے جائے گی، مقدمے بازی شروع ہو جائے گی، پیسے کا بھی ضیاع، زندگی بھی برباد، چین و سکون غارت، بدنامی الگ، خاندانوں میں ناچاکی الگ، حاصل کچھ بھی نہیں۔ ان تمام جھنجٹوں سے بچنے کے لیے بہتر اور اچھا اصول یہی ہے کہ میاں بیوی کی بات، بیوی میاں کی بات برداشت کرنے کی عادت ڈال لیں۔ تو خوشگوار زندگی کے لیے میاں کا تھوڑا برداشت کر لینا اور بیوی کا تھوڑا برداشت کر لینا، یہ اصول، کل ملا کر تھوڑی برداشت کی عادت ڈالنا خوشگوار زندگی کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی زندگی خوشگوار گزرے تو آپ برداشت کی عادت ڈالیے، تھوڑا تھوڑا برداشت کرنا۔ لیکن آپ، ارے میری بیوی ہو کر اور مجھ سے ایسا کہتی ہے، زبان لڑاتی ہے، زبان کھینچ لوں گا، گدی سے کھینچ لوں گا، یہ کر دوں گا، وہ کر۔ آج کے زمانے میں بعض جاہل بانگڑو لوگ اپنی بیویوں کو لاٹھیوں سے، ڈنڈوں سے مارتے ہیں، کیا یہ انسان کہلانے کے لائق ہے؟ حیوان ہے، حیوانوں سے بھی بدتر۔ ان کو کبھی خوشگوار زندگی گزارنے کی توفیق نہیں ہوگی، اور ان کی زندگی کبھی خوشگوار نہیں ہوگی۔ خوشگوار زندگی کے لیے ضروری ہے تھوڑا برداشت کی عادت ڈالیں، اور اپنی بیوی کو اپنا شریک حیات مان کر کچھ باتیں اس کی ماننے کی عادت ڈالیں، چاہے اسی وقت صحیح، اور ایسے ہی بیوی اپنے شوہر کو اپنا سرتاج مان کر اس کی بات ماننے کی عادت ڈالیں، چاہے اسی وقت صحیح، بعد میں کوئی موقع مناسب دیکھ کر جو بات اس نے کہی تھی اس کے سلسلے میں اپنی رائے دے دیں۔ آپ ایسا کہہ رہے تھے، اگر ہم لوگ اس کو ایسے کر لیں تو کیا خیال ہے؟ موڈ اچھا ہے، غصہ نہیں ہے، وہ بات دماغ سے نکل گئی کہ میں گھر کا مالک ہوں، شوہر ہوں، میں بات کہہ رہا ہوں، میری بات مانی جائے، اب وہ بات نہیں ہے۔ ایسے موقع کو غنیمت جانتے ہوئے اپنی رائے دے کر اور اس سے بات منوانے کی کوشش کرنا، ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، ایسا کر لو، اگر ایسا کرنا بہتر ہے تو ایسا کر لو، اس میں کیا حرج ہے۔ یہی خوشگوار زندگی کا اصول ہے، تھوڑی سی برداشت کی عادت ڈالیں۔
میاں بیوی دونوں ایک دوسرے کو نبھانے کی کوشش کریں کہ زندگی نبھانے ہی کا نام ہے، اور خوشگوار زندگی نبھانے ہی سے حاصل ہوتی ہے. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خوشگوار زندگی گزارنے کے لیے اپنے آپ کو اگر تیار کرتے ہو تو خوشگوار زندگی پاؤ گے، اور اگر نہیں تو خوشگوار زندگی کہیں پیسے سے خریدی نہیں جا سکتی ہے. پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئے اصول کے ساتھ اگلے ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.